अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैसल हकीम और मेरे साथ मौजूद हैं जावेद सुमरो। आज के वीलाग में हम एक दफ़ा फिर बात करेंगे। बानी पीटीआई ने आपसे कुछ देर कबल साफ़ियों से अडयाला जेल में मुलाकात की है। आज समाअत थी 190 मिलियन जो रेफरेंस है, पाउंड रेफरेंस है उसकी। और उसके बाद जो उन्होंने साफ़ियों से गुफ्तगू की है उसमें उन्होंने एक दफ़ा फिर चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर, चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और इसके साथ साथ हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया है। और उनका ये कहना है कि पूरा निज़ाम जो है वो हुकूमती इक़दामात की जानिब से डोल रहा है। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी इल्ज़ाम लगाया है कि हुकूमत ये चाहती है कि सुप्रीम कोर्ट को तबाह करे और जो आइनी अदालत बनाने जा रहे हैं उसके बेनिफिशरी चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा होंगे और हुकूमत उन्हें वहाँ पर बिठाना चाहती है। अब इस हवाले से कितनी सदाकत है और इसमें कितनी सच्चाई है और सुप्रीम कोर्ट में क्या हो रहा है, इस हवाले से हम बात करेंगे जावेद सुमरो से। जावेद सुमरो, आप 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस जो है वो कवर करने भी जाते रहे हैं और वहाँ पे जो बानी पीटीआई जो है साफ़ियों से गुफ्तगू करते हैं। उसके बाद आज जो उन्होंने गुफ्तगू की है उसमें उन्होंने दोबारा वही अदलिया पे इल्ज़ामात और चीफ जस्टिस पे एतराज़ात और चीफ इलेक्शन कमिश्नर पे, तो किस नज़र से देखती हैं क्या होने जा रहा है? ये एतराज़ात ख़त्म क्यों नहीं हो रहे? ये इख्तलाफात ख़त्म क्यों नहीं होने जा रहे? देखिए फैसल, आज की भी अगर मीडिया टॉक देखें इमरान खान साहब की, तो वो भी हमें बज़ाहिर रूटीन वाली बातें ही नज़र आती हैं। जैसे 2014 में जब इलेक्शंस वाला मामला हुआ था तो 3 हल्के वाली बात, उन्होंने 3 हल्कों की बात वो मुतवातिर कहते रहते थे। तो अब उनके वो तो वक्त गया गुजर, लेकिन अब चूंकि वक्त तब्दील हो चुका है, माहौल तब्दील हो चुका है, सिनारियो तब्दील हो चुका है, तो अब वो इसी बात पे वो मुतवातिर अल्फाज जो है वो इस्तेमाल करते हैं। जी, चीफ जस्टिस हमारे साथ नहीं है, चीफ जस्टिस हमारी जो खवातीन के साथ इश्यूज हो रहे हैं पार्टी कारकुनान के साथ, उस पर कोई एक्शन नहीं ले रहे। इसी तरह आ जाएं अगर हम चीफ इलेक्शन कमिश्नर पे, तो बात आकर वहीं पे अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर से शुरू होते हैं तो उनकी स्टेटमेंट जाके चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पे ख़त्म होती है। अगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से शुरू होते हैं तो फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को साथ रखे, फिर हुकूमत के साथ एक पर तनकीद करके वो अपनी जो जेल के अंदर स्टेटमेंट है वो मुकम्मल करते हैं। अब सवाल ये है कि ये हर बात वही बात क्यों दोहराई जाती है? इसको जो यहाँ तक मैं समझाऊं कि जाहिर है अब इमरान खान साहब को नज़र ये आ रहा है कि जी मेरे पास नस्खा कोई भी नहीं है। वो कहते हैं ना कि अगर किसी नहर के अंदर कोई बंदा जो स्विमर ना हो, स्विमिंग ना आती, वो डूबता है, गिर जाता है और वो डूबने लगता है, तो फिर वो हाथों पैरों से कोशिश करता है कि मैं पानी को तिनके का पकड़ सारा लूं। ढूंढता है। नहीं, तिनका तो दूर की बात है, वो पानी को समझ रहा होता है कि ये कोई ऐसी चीज है इसको पकड़ में बच जाऊंगा। तो अब इमरान खान साहब इस तरह से हाथ पैर मार रहे हैं कि बस कहीं ना कहीं से कोई रास्ता मिले। लेकिन जहां तक हम समझते हैं कि ऐसी सूरत हाल है नहीं कि इमरान खान साहब को रास्ता मिलेगा। रास्ता तो दूर की बात है, शायद अभी उस रास्ते के लिए कोई किरण भी नजर नहीं आ रही होगी रोशनी के, उनको मिले। तो इसलिए ये इनकी तरफ से एक ऐसी कोशिश है उस बहते पानी में जहां पर ये डूब रहे लेकिन कि हम पीटीआई बचे। की क्यादत तो कहती है कि आज आए और कल आए और कल आए और आज आए। देखिए, मैं बार बार वही बात कहूंगा, वो उनकी 1.5 इंच की मस्जिद है, उनकी 1.5 इंच की मस्जिद को चलाने दें, उन्होंने तो अपनी सियासत को जिंदा रखना है। लेकिन हकीकत यही है जो बज़ाहिर नजर आ रही है। आगे अल्लाह की जात जानती है, गैब का इल्म मेरे रब को है। लेकिन जो बज़ाहिर इस वक्त सूरत हाल नजर आ रही है उसमें इमरान खान साहब किसी सिनेरियो में नजर नहीं आ रहे। और उस सिनेरियो में नजर ना आने की वजह से वो ये चाहते हैं कि जी मैं किसी तरह से सामने आऊं, मैं किसी तरह से सामने आऊं। तो वो बस वो तपा तुपी करते हैं ना, जो पानी के अंदर हाथ मारता है, जो नॉन स्विमर होता है, स्विमिंग नहीं जानता, तैरना नहीं जानता, वो हाथ पैर मारता है कि ये पानी ही मेरा एक और उन्होंने बात की आज, और वो बात थी जलसों के हवाले से। 22 अगस्त को इनको जलसे की इजाज़त मिली, फिर इन्होंने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट से रब्ता हुआ, उन्होंने जो है वो दरख्वास्त की, उस पर जलसा मुलतवी किया। 8 सितंबर को इन्होंने पावर शो करने की कोशिश की, वो चाहे अच्छा था बुरा था फ्लॉप हुआ, उससे कतई नज़र जलसा इन्होंने इस्लामाबाद में किया। उसके बाद इन्होंने लाहौर में जलसा किया। अब 4 दिनों के नोटिस पे ये रावलपिंडी में जलसा करने की इजाज़त मांग रहे हैं और आज उसमें हाई कोर्ट से भी रुजू कर दिया उन्होंने। इसके बावजूद बानी पीटीआई ये कहते हैं कि उन्हें जलसों की इजाज़त नहीं है, उन्हें एहतजाज की इजाज़त है। देखें, वो आपको याद होगा एक इस सारे मामले की जलसों के मामले में कैरेक्टर सामने आया था, पॉलिटिशियन है, मेरे लिए काबिल इज्जत है, वो हैं आजम स्वाति साहब। जो लास्ट पिंडी वाला जलसा मुलतवी कराया गया था, उनकी जानिब से सुबह 7 बजे जाके मुलाकात की गई थी कि जी अब आके ये कहते हैं कि जी हमने ये जलसा नहीं करना। तो हो सकता है फिर आजम सवाती जैसा कोई सियासतदान या कोई ऐसा जो बैकग्राउंड जाकर कोई मैसेजिंग करता हो, कोई सियासतदान है, कोई सियासी शख्सियत एकदम से सामने आ जाए और इस्लाम पिंडी वाला जो जलसा होने वाला है जिसको ऐलान किया है पीटीआई ने,
وہ بھی ملتوی ہو جائے. لیکن میں ان کو اس بات کو وہ غیر ضروری اور غیر سیاسی سمجھتا ہوں. انہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ اس لیے دیے کہ تاکہ وہ اپنے آپ کو جو ہے اس فلوٹ کے اندر, اس جو ہے پیرائے کے اندر خود کو رکھیں, تاکہ میں بھی سیاستدان ہوں, میری بات بھی سنی جا رہی ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کہاں تک جاتے ہیں, کس حد تک جاتے ہیں. باقی لاہور لیکن والا وہ تو کہتے ہیں کہ احتجاج کریں گے. احتجاج کی صورتحال یہ ہے کہ جو لوگ ہی نہیں اسلام ہیں, آباد لوگ ہی کا نہیں ہیں, جلسہ تھا لوگ ہی وہ نہیں بھی ہیں, لوگ ایسے ہی ہی نہیں. تھا. پی ٹی سوشل میڈیا پہ تو کروڑوں تھے, سوشل میڈیا کی حد تک تھے, لیکن بہت کروڑوں لوگ تھے جی وہاں حقائق تو. جو ہے وہ اس سے ذرا مختلف نظر آتے ہیں. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو وہ بار بار دھمکی دیتے ہیں احتجاج کی, وہ بھی کامیاب ہو سکے گا؟ دیکھیں, دھمکی تو سیاستدان کی خون میں رچی بچی ہوتی ہے. جب وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہوتا ہے تو دھمکیاں دیتا ہے, جب اسٹیبلشمنٹ کے حق میں جاتا ہے یا اس کے ساتھ بیٹھا ہوتا ہے تو اسٹیبلشمنٹ کی راگ آلاپنے لگتا ہے. وہ ساتوں سر اس کو یاد آ جاتے ہیں ہارمونیم پہ جب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہوتا ہے. تو یہاں بھی وہ یہی کہہ رہے ہیں, کرنے دیں جی, باتیں کرنے دیں. ایک بات جو ہے کہ وہ 22 اگست کا جلسہ, پھر اسٹیبلشمنٹ کے ان کے دعوے کے مطابق درخواست کہ آج جلسہ نہ کریں بعد میں, اور 8 ستمبر کو انہوں نے جلسہ کیا. اس میں انہوں نے بار بار اسٹیبلشمنٹ کی درخواست, 3-4 بار جو انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی, اس میں ایک ہی راگ الاپا کہ اسٹیبلشمنٹ کی درخواست پہ ہم نے ملتوی کیا. اس کے بعد جو جلسہ ہوا وہ بھی سب نے دیکھ لیا. اب دوبارہ اس طرح کا ایک دعویٰ تو نہیں سامنے آنے کہ راولپنڈی میں ہم جلسہ اس لیے نہیں کر رہے کہ اسٹیبلشمنٹ, اس لیے کوئی اپنی اہمیت بتائی جائے. نہیں, اس پہ تھوڑا سا میں اختلاف کروں گا. اب 2 جلسے وہ کر چکے ہیں, وہ جلسے تھے یا جلسیاں تھی یا چھوٹی سی کارنر میٹنگ تھی, وہ تو لوگ اس کا خود ڈیسائیڈ کرتے ہیں. ہم تو یہی کہیں گے پی ٹی آئی کی طرف سے اعلان کردہ جلسہ تھا تو وہ جلسہ ہی ہے, جلسہ ہی تھے دونوں. لیکن اس ساری صورتحال کر ہم یہ دیکھیں گے کہ انہوں نے باتیں تو اپنی جگہ کرنی ہے. 2 جلسے کرنے کی اجازت ان کو مل چکی ہے, تو امید یہی یہ لگا بیٹھے ہیں یہ لوگ کہ جی تیسرے کی بھی اجازت مل جائے گی. ہو سکتا ہے آگے یہ کراچی چلے جائے, ہو سکتا ہے اس پنڈی والے جلسے کے بعد یہ پشاور چلے جائیں. ان کی پلان میں ہو یہ چیزیں کہ کیونکہ لیکن پی ٹی آئی کی تو قیادت لاہور کے جلسے میں بھی پوری نہیں تھی, جو مرکزی قیادت ہے, تو پھر کیا دیکھیں راولپنڈی میں جلسہ کیا ہوگا؟ وہ ان کی سمجھ سے باہر ہے. قانون دان ان کے اندر موجود ہیں لیکن قانون پر وہ عمل نہیں کرتے. بہت سی چیزیں تھیں جس کے اندر وہ موجود ہو کر یہ معاملہ اپنا سیدھا کر سکتے تھے, لیکن نہیں کیا. کیونکہ ہر ایک پارٹی کا جو لیڈر ہے, چاہے فرنٹ رو کا لیڈر ہو, سیکنڈ رو کا لیڈر ہو یا تھرڈ ٹیئر کا لیئر کا لیڈر ہو, وہ کہتا ہے جی خان تو میرا ہے, جبکہ خان یہ کہتا ہے کہ جی تم سارے میرے نہیں ہو, میں میرا ہوں. لیکن اگر آپ مجموعی طور پر دیکھیں تو جو صورتحال نظر آتی ہے, اسٹیبلشمنٹ بات نہیں کر رہی اگر, تو اسٹیبلشمنٹ پہ تنقید ہے. اگر چیف جسٹس ان کے حق میں کوئی فیصلہ نہیں دے رہے تو ان پہ تنقید ہے. اگر کوئی اور جج جو ہے وہ ان کے حق میں فیصلہ نہیں دے رہا تو یہ تنقید کیوں؟ دیکھیں تنقید پھر وہی کہوں گا, اپنے آپ کو سیاست میں زندہ رکھنا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. یعنی آپ کے حق میں فیصلہ آ جائے تو وہ جج بھی ٹھیک ہے, وہ اسٹیبلشمنٹ بھی سب کچھ ٹھیک ہے. وہ اس کے بعد وہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کڑوا کڑوا تود کی والی بات ہوتی ہے. جو میرے فائدے کی ہوگی وہ میں اپنے چاروں پاکٹس میں رکھ لوں گا, جو میرے فائدے کی نہیں ہوگی میں فیصل حکیم کی طرف پھینک دوں گا. یہاں پہ یہی بات ہو رہی ہے. بلکہ شروع سے اگر آپ بات دیکھیں, اور عمران خان صاحب کی شروع سے اگر ہم سیاست پہ تھوڑا سا برڈز آئی ویو دیکھیں, تجزیہ کریں, تو انہوں نے ہمیشہ یہی کیا ہے. پہلے جب مرحوم قاضی حسین احمد صاحب زندہ تھے, جب انہوں نے کوشش کی تھی اس وقت کی حکومت کے ساتھ جانے کی, تو ان کے پاس 1 سیٹ تھی. یہ 1 سیٹ والے ان سب کو بائیکاٹ پر لے کر چلے گا اور خود بھی بیٹھ کر باقی ملے گا. خان صاحب تو یہ دعویٰ بھی کر رہے ہیں کہ جو پاکستان کی سیاسی پولیٹیکل لیڈرشپ ہے اس میں سب سے زیادہ ساکھ ان کی ہے. اس وقت کہہ سکتے ہیں, ان کا دعویٰ ہے, کہہ سکتے ہیں. اور یہ دعویٰ میں اس حد تک بھی صحیح قرار دیتا ہوں کہ وہ سوشل میڈیا پہ. لیکن نہیں, وہ تو جو اسرائیلی اخبار میں ایک چھپا ہے آرٹیکل, سیلیبریٹی تو ہے نا, وہ سیلیبریٹی تو ہیں دنیا میں, ان کی اپنی ایک پوزیشن ضرور ہے. تو اس کے اوپر اگر ان پہ کوئی لکھ رہا ہے تو ان کو پرواہ تھوڑی ہے, کیونکہ ان کو یہ نہیں پرواہ کہ جی ملک کو کیا ہو رہا ہے, ملک کی معیشت کو کیا فائدہ ہو رہا ہے, نقصان ہو رہا ہے, ملک کی سماجی جو صورتحال ہے, کلچر جو ہمارا ڈیفرنٹ ہو گیا سیاست کا, اس کا وہ کس صورتحال کی طرف جا رہا ہے. تو یہ صرف اپنے آپ کی طرف ہی دیکھتے ہیں کہ جی بس میں ہوں, انسیت میری ہے, میں ہوں. یہ بہت سے کالمز بھی لکھے گئے ان کے اوپر کہ جی عمران خان میں سے شروع ہوتے ہیں, میں پہ ختم ہو جاتے ہیں. تو جب میں سے شروع ہو کر میں سے ختم ہو جائیں گے, چیف جسٹس سے شروع ہو کر وزیر اعظم شہباز شریف پہ ختم ہو جائیں گے, چیف الیکشن کمشنر سے شروع ہو کر آپ اسٹیبلشمنٹ کے لیڈرز کے اوپر ختم ہو جائیں گے, تو آپ اس کوزے کے اندر بندے جس میں آپ بھی کہتے ہوئے یار چلو یہ 4 دیواری میرا مسکن ہے, یہی 4 دیواری ہے, یہ جو کوزہ ہے جسے ہم کہہ سکیں, اسی میں نے رہنا ہے,
تو چیخنا چلانا تو پھر ان کا بنتا ہے. لیکن کیا جو صورتحال نظر آتی ہے اس میں کوئی مذاکرات کی صورتحال نکلتی نظر نہیں آتی ہے کہ مذاکرات تو دور دور کی بات ہے سر, کدھر مطلب ہو ہی نہیں سکتا فی الحال, تو نہیں ہو سکتا کہ جی یہ مذاکرات اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کے ہوں. سیاسی کارکنان, سیاسی جماعتوں نے کوشش کی, انہوں نے خود اپنے راستے بند کر دیے, اب ان کی طرف کون کیوں جائے گا. لیکن مختصر طور پر آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو صورتحال بن چکی ہے اس میں یہ بند گلی میں جا چکے ہیں, جہاں پر نہ یہ مذاکرات کا بند گلی آپشن بھی ایسی ہے کہ آگے دیوار نہیں ہے, اینٹوں والی دیوار نہیں ہے, وہاں پہ پورے کا پورا سیمنٹڈ بلاک لگا ہوا ہے. تو اس کے لیے واپسی کا کوئی نہ کوئی راستہ انہیں سیمنٹڈ ڈھونڈنا بلاک ہوگا. توڑنے کے لیے تو آپ کو کوئی دھماکہ ہی کرنا پڑے گا, باقی دیوار کے لیے تو آپ چلو تھوڑا مار سکتے ہیں. چلیں اس امید کے ساتھ کہ شاید پی ٹی آئی کوئی واپسی کا راستہ ڈھونڈ پائے اور مذاکرات کے ساتھ جو اس وقت ملک کو درپیش چیلنجز ہیں اس حوالے سے اپنی کوئی جو ہے وہ کردار ادا کر سکے اور باقی سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر بیٹھ کر مسائل کا حل نکال سکے. اب تک کے لیے اتنا ہی. بہت جلد آپ کے پاس ایک نئے ویلاگ کے ساتھ حاضر ہوں گے, تب تک کے لیے